subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. احمد مختار کے جیسا ہے کون بھلا احمد مختار کے جیسا ہے کون بھلا کون بھلا ہے کون ہے کون بھلا احمد مختار کے جیسا سرکار جیسا ہے کون بھلا احمد مختار کے جیسا سرکار جیسا ہے کون بھلا احمد مختار کے جیسا سرکار جیسا ہے کون بھلا احمد مختار کے جیسا یہاں زیادہ تر حضرت آل رسول کی جلوہ گری ہے اور میں ان کے بیچ پر رہا ہوں. سماعت فرما لیں, یہ سادات کا گاؤں ہے الحمدللہ, ان کے بیچ میں پڑھ رہا ہوں. سماعت فرما لیں, اب آپ کی ایمانداری اور آپ کی محبت میں دیکھنا چاہتا ہوں. سماعت کریں, ہے کون بھلا احمد مختار کے جیسا سرکار کے جیسا ہے کون بھلا احمد مختار کے جیسا سرکار کے جیسا ہے کون بھلا احمد مختار کے جیسا سرکار کے جیسا محبوب خدا محبوب خدا نبیوں کے سردار کے جیسا سرکار کے جیسا مختار کے جیسا سرکار کے جیسا جیسا ہے کون بھلا احمد مختار کے جیسا سرکار کے جیسا یہی بولے سدرہ والے چمنے جہاں کے تھالے سب میں نے چھان ڈالے پھر پائے کا نہ پایا کہیں سید ابرار کے جیسا سرکار کے جیسا نعرے تکبیر نعرے رسالت نعرے رسالت جشن عید میلاد النبی نعرے تکبیر نعرے رسالت سبحان اللہ ماشاءاللہ. سماعت کریں, کرم کرم نوازشیں, مہربانی, شکریہ, بہت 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 شکر گزار ہوں. آپ نے محبتوں سے سن لیا, ذرا محبت سے کہیں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. کیا اس نے عجب کہہ دیا سدرہ کے مکینے جبریل امینے دیکھا نہ کہیں سید ابرار کے جیسا سرکار کے جیسا. اور ایک خوبصورت شعر سماعت کریں, ذرا محبتوں کے آپ کہہ لیں مل کے یا رسول اللہ. صدیق ہو فاروق ہو عثمان غنی ہو یا مولا علی ہو, صدیق ہو فاروق ہو عثمان غنی ہو یا مولا علی ہو یا مولا علی ہو ہے یا ہے یار کہاں دنیا میں ان چار کے جیسا سرکار کے جیسا ہے یار کہاں دنیا میں ان چار کے جیسا سرکار کے جیسا ہے یار کہاں دنیا میں ان چار کے جیسا سرکار کے جیسا وہ مولا علی شیر خدا فاتح خیبر او مولا علی شیر خدا مولا علی شیر خدا فاتح ہے
بابا سبحان اللہ. حضرات استقبال کے لیے کھڑے ہو جائیں خطیب مہاراشٹرا حضرت علامہ جمال احمد صاف اللہ صدیقی متذل نورانی کی آمد ہو رہی ہے. ساتھ ہی ساتھ شاہکار ترنم جناب زبیر فیضی بھی تشریف لا رہے ہیں. نعروں سے استقبال کے لیے نعرے تکبیر نعرے رسالت نعرے حیدری مسلک اعلی حضرت آمد فرمائے اہل سنت حضرت علامہ جمال احمد صاف اللہ صدیقی نعرے تکبیر نعرے رسالت. جماعت اہل سنت کا بے باک خطیب ممبر شریف پر تشریف لا چکا ہے جسے حضرت علامہ جمال احمد صاف اللہ صدیقی متذل نورانی کہتے ہیں. الحمدللہ ہمارے خاندان کی طرف سے حکم ہوا ہے کہ دوبارہ اس شعر کو پڑھا جائے. اجازت ہے؟ کتنے لوگ سننا چاہتے ہیں اپنے ہاتھوں کو اٹھا کے بتا دیں. ماشاءاللہ سبھی حضرات تیار ہیں تو میں پڑھتا ہوں سنیں. زبیر بھائی شریف رکھیں. دعائیں چاہتا ہوں علماء اہل سنت کی. میں یہ شعر دوبارہ پڑھتا ہوں سماعت فرما لیں. وہ مولا علی شیخ خدا فاتح خیبر داماد پیمبر مل کے وہ مولا علی شیخ خدا فاتح خیبر داماد پیمبر لائے تو کوئی حیدر کنزار کے جیسا سرکار کے جیسا لائے تو کوئی حیدر کنزار کے جیسا سرکار کے جیسا لائے تو کوئی حیدر کنزار کے جیسا سرکار کے جیسا. اور ایک بہت بڑا شعر حاصل کلام شعر سماعت فرمائیں. اتنا بڑا شعر ہے عشق کی دنیا کا بے تاج بادشاہ جسے کہتے ہیں حضرت بلال حبشی کی بارگاہ میں سماعت کریں. اے چاند تیرا حسن و جمال اپنی جگہ ہے بلال اپنی جگہ ہے. اے چاند تیرا حسن و جمال اپنی جگہ ہے بلال اپنی جگہ ہے بلال اپنی جگہ ہے. آیا نہ کوئی آیا نہ کوئی ان کے خریدار کے جیسا سرکار کے جیسا آیا نہ کوئی ان کے خریدار کے جیسا سرکار کے جیسا آیا نہ کوئی ان کے خریدار کے جیسا سرکار کے جیسا. جس محبت سے آپ سن رہے ہیں بس اسی محبت سنیں. میں آپ کے گھر کا ہوں آپ کا گھر میرا گھر کہیں بہت زیادہ دور نہیں ہے لیکن آپ نے بہت محبتوں سے نوازا میں شکر گزار ہوں آپ سبھی کا. سماعت کر لیں. پلتا ہے صدا آپ کے ٹکڑوں پہ زمانہ حسنین کے نانا پلتا ہے صدا آپ کے ٹکڑوں پہ زمانہ حسنین کے نانا حسنین کے نانا حسنین کے نانا دربار کہاں دربار کہاں آپ کے دربار کے جیسا سرکار کے جیسا دربار کہاں آپ کے دربار کے جیسا سرکار کے جیسا سرکار کے جیسا. اور اتفاق دیکھیے کہ یہ کلام کسی اور کا نہیں آلے رسول کا ہے. مکہ سماعت کر لیں. گل فاروق امام حسین ہو تو دکھاؤ کہیں ہو تو دکھاؤ گل فاروق امام حسین ہو تو بتاؤ کہیں ہو تو دکھاؤ کانین میں اس پہ کر انوار کے جیسا سرکار کے جیسا کانین میں اس پہ کر انوار